بسم الله الرحمن الرحيم سب تو پہلے تے ملک محبوب آج رزیل محمود بھائی اسرار اور انہوں نے سارے قریبی رشتار انہوں نے شکریہ اس کو لباد راجہ جاوید اور جیدی بھائی ملک ارتضاء اور انہوں نے ساتھیاں کھٹے نیلی سرزمین دے آنے ہستے خوش ہم دے داکستا نالی جتنے بھی سامین سننے آلے انہوں سارے نے بھی شکریہ اور سارے سننے آلے ساتھیاں سنانے آلے ساتھیاں سنانے آلے ساتھیاں کا لکھتا کہ محفل پڑھائی بھی نہیں سنائی بھی نہیں تے سننے والے آکھاں کہ محفل سننی سنانی یا جمانی اے سامین تک کو نہیں گو کے سارے میرے بچے ہو میرے پرا ہو آنے والے بھی بچے ان پرا ہیں خوشی دا موقع ہے خوشی دے موقع تے خوشیاں دوبالا کرنے واسطے کچھ نہ کچھ نظم و ضبط جمع اپنے جو نظریات انہیں انہاں بھی کسی نہیں خوشی نہیں خاطر کنٹرول کرنا میری سارے آنکھے درخواست ہو سی سارا سسٹم ساری زندگی نے سازہ نے بھی گزریا جیسی بڑھے ہو گئے کسی جوگے نہ لیکن اتنی درخواست ضرور کر سا کہ پروگرام دونوں فریق مل کے کرو سننے والے پروگرام کراؤ اور سنانے والے پروگراما مضبوطی نال جماؤ صرف سننے والے ساتھیاں کے خدا را درخواست ہو سی کہ کسی نے خوشیاں ڈسٹرب کرنا نامناسب ہو سی اور اگر نامناسبی والا معاملہ کو پہلو آیا تو پھر ایڈوانس معذرت تے خواہ سا کہ شاید کوئی بھی آدمی اپنے کسی پروگراما خراب کرن نہیں دے تے جلے پروگرام خراب ہونے ہیں ظاہر ہے پھر آرہ اپنی بھی عزت جڑی ہے ہر بندے ہیں پیاری ہیں نہیں پھر ظاہر ہے اُتھے بھی تھوڑی ہے یہ خرابتہ پیدا ہو جلیاں تو میری آج جانا بچیاں آگے بالخصوص آج جانا گزاروش ہو سی خدا رسول دے واسطے منظم طریقے نہ لوگ سنے ہو تُسی ساڑے بچے اسی تُس ساڑے مامے چاچے اگر اس تھوڑی کی حدود آگر کو تجاوز کر سی تو پھر ایڈوانس مادر دے قوما اللہ سارے آکان ڈیم رکھے اللہ اے جوان جس نے شادی ہے عادل اسا اللہ شادی مبارک کرے اس نے جتنے بھی والدین ماں پیو مامے چاچے سارے اللہ خوشی نصیب کرے اور جاوید بھائی ملک ارتضاء صاحب تو ساکے میری خصوصوں ایک درخواست ہو سا سر ساری خصوصوں درخواست ہو سی کہ جڑا رنگ مرضی اختیار کرو اسا اعتراض نہیں ہونے لگا لیکن نال تھوڑا تھوڑا بھوڑیا نہ بھی تیان کر سو بس میری اتنی گزاری سی بہت مہربانی سر اسلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بے شک تمام تعریفاں توصیفاں اس میرے مالک نے لائق جڑا وحدہ اللہ شریک ہے اور تساں سارے دوستاں کی السلام علیکم بعد السلام جس طرح بزرگاں نے دسیا محفل نے حوالے نال شادی خانہ وادی نے سلسلے چ یہ پروگرام منعقد ہے اور انہاں دوستاں اساں کی مدد کیتا اساں تساں نے خدمت وچ حاضر ہو گیا جی میرے نال میرے بھائی ملک ارتضاء صاحب اساں دوے دوست کوشش کرساں کہ تساں کی اچھی محفل سناواں تساں خوش ہو جاؤ بالخصوص جنہاں واسطے یہ اہتمام کیتا گیا دولہا ملک عادل محمود صاحب جی انہاں نے شادی خانہ آبادی سلسلے چ پروگرام منعقد ہے
اساں اپنی طرفوں اس بھائی کی مبارکباد پیش کرنے ہاں. ملک عادل محمود صاحب پی ایم او کلونی ٹیکسلا سے جتنے انہوں نے مہمان آئے اساں انہاں کی ویلکم آخنے ہاں. دیگر انتظامیہ نے ساڑے بھائی ہے جڑے آجی نذیر صاحب جی ملک محبوب صاحب ملک اسرار صاحب ملک شہید صاحب احمد محمود صاحب ملک صدیر صاحب ملک پرویز صاحب ملک کمران صاحب راجہ ادرار ملک ثاقب صاحب جی پنڈ سنگریال مہمان خصوصی ویلکم آخنا چاہنا میں انہوں کی چیئرمین محترم ارشاد صاحب جی موسٹ ویلکم اور جناب ملک حکم داد صاحب جی حاجی لیاقت صاحب ملک صغیر عوان صاحب راجہ جاوید صاحب ملک ناصر صاحب جی پنڈ سنگریال ملک عاشق عوان صاحب ملک عابد صاحب اشتیاق عوان صاحب ملک راشد صاحب جی اور جناب ملک اختر صاحب ملک جواد صاحب ملک آسم ملک عبید اللہ صاحب جتنے بھی دور نزدیک تو دوست آئے وہ سارے کی دل یتھا گرہیا سو اصل ویلکم آخر جی موسٹ ویلکم جی آیا میاں صاحب میں ایک بول ہے صرف اساں عمل کو نہ کرنے ماڑے خیال ہے پڑھنے تو سارے ہی ہے لیکن عمل بڑا ضروری ہے اس نے پر میرے نالوں ہر کوئی بہتر میں ہاں نیچ جانا تھوڑا بہتا شیر و سخن دا کاٹا وعدہ جانا تے کوشش کراں کہ جو کچھ جاننے ہاں تساں دی خدمت وچ پیش کراں تساں محظوظ ہوو. اس نے سو پہلے کہ بزم نہ آغاز کیتا جائے ایک واری صدقے دل نال تاجدار مدینہ راحت و قلب و سینہ حضرت محمد مصطفیٰ نور خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلمہ یاد کرو تاکہ محفل آغاز کریے. بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. چند منٹ اے دوستو سانی خدمت ساز پیش کر سن جی تو پھر محفل شیخان بہت شکریہ. Thank you.
سخندان دا اے بے شک اس نے کوئی شک نہیں ہے آواز آئی او بیلیو آمدی اس رب قدوس دی آمدی اس رب قدوس دی او خالق مالک جو تانو Thank you.
بشک ساری آئی تعریفاں اس میرے مالک نے لائے کیا ہاں ایجڑی آسا اپنی تعریفاں پسند کرنے آنا اس لیے کوئی وقت ویلی ابھی ہے سب اس لیے تعریفاں جس نے ساری تخلیق ہے جڑا وحدہ اولا شریک ہے ماشاءاللہ میں تھے آیا پتہ لگا کہ شیر و سخن کی کافی ہے باب شیر و سخن شگف رکھنے ایک دو شیر تسا نے ذوق ماریا تسا نے پیچھے خدمت کرنا میں شیر بابا دائن اقبال قادری قلندری سرکار نا میرا بڑا پسندیدہ شیر ہے آواز آئی او دی او دی باج رضا دے نہیں بڑی قابل اتنے قابل توجہ گل ہے تھوڑی جی غور کر سو کہ انشاءاللہ کسی مزہ ایسی جدو پراواں خوچ سٹ دیتا یوسف علیہ السلام نو وہ گل کر رہا ہے اے ڈونگے خوہ ڈونگے لٹکا اتار کپڑے اے رسا جدو پراواں نے کٹ دیتا اے صرف پیر کنار دیا خاطراں لے پہلے یوسف سٹیاں نے خونے اندر جبرائیل علیہ السلام پہلے ہی پہنچ گئے سے جا کو رکھے سائیں انہوں مار سکے نہ کوئی اللہ نے نبی سے یوسف علیہ السلام کی اے تا رتبہ یوسف علیہ السلام نہ سے جیڑی اگلی گل کرن لانا اس نہ کوئی جواب نہیں ہے اے جتھے پہنچے محمد رسول اللہ اے اتھے لا الہ الا اللہ نا زبو پہنچے نا مسیح پہنچے اے رتبہ سی محمد عربینا جتھے پہنچے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جتھے پہنچے محمد رسول اللہ اتھے لا الہ الا اللہ نا زبی پہنچے نا مسیح پہنچے نا کلیم پہنچے نا خلیم پہنچے اللہ اپنا مہمان بنا لیا اے جتھے پہنچے جتھے اصل اے شیر جدو بندہ سنانا نہیں ہے جی شیر تو پھر وہ پھڑکنا تڑپنا پڑھ کے لئے شوٹ نہیں کرنا لفظ بہ لفظ سمجھ جانا چاہیے اگلے جڑے سننے والے سمائن بیٹھے ہیں جتھے پہنچے محمد رسول اللہ اے اتھے لا الہ
میرے بھائی ملک اسرار صاحب اور میرے بھائی ملک کمران صاحب اج نے محفل جیت دس میرے بھائی ملک قادر اور ساڈے موجود قابل قدر ملک ابھی صاحب میرے بھائی راجہ اسرار صاحب نے مامو ہوئے اور دولہ برادران نے والد محترم انہاں سوالات میں نظر کھیر کر رہا ہوں قادر لازمی نے کہ داد کے لیے پیسہ ہی ہونا ہے سب تھوڑے جہے ہلسو جلسو کیونکہ راجا ری مہمان اور بڑے دور سفر مار کے آئے تو میرے دوستوں گان والا داد نہ محتاج ہے تو سرکار دس نے قادر مقدر ربے نبی کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر ہمیں عرش کی تیرا شکریہ کہاں کہاں سے گزر گئے ہونے کو کرا ہے نے کو کرا
کم نہ کرنا اکسیر رکھ سے چپکی خواب تھی قدرے شفا کرنا میرے دوستو اسا آنے افلانے مریض کی فلانے ڈاکٹر کو کھڑے ہیں لیکن ٹھیک نہیں ہویا شفا دین اللہ وہ میرے مالک دی ذات ہے وہ جس کی چاہے شفا دے کیونکہ وہ حکمتانا مالک ہے دیکھ درے حکنوں تسجے حکنی کدرے تو تو پیا آتا اس نے ہر کام وچ حکمت ہے ہر کام وچ راز چھپیا ہے بظاہر تاں اساں کی لگنا کہ ساڈا بڑا نقصان ہو گیا لیکن اس نے جی ساڈا فائدہ ہونا مختصر ہم تو بات مختصر اس وجہ سو کہ اس مالک کائنات نے ہم دی رات نہیں تا حیات بیان کرنے رواں نہ کر سکنے ساری دنیا نے سمندر سیاہی بن جان اور جنگل قلم بن جان پھر بھی اس مالک کائنات نہیں وہ سات زمینہ نہ مالک سات آسمانہ نہ مالک اس نے تعریف نہ کر سکنے اس نے تعریف نہیں مک سکنے کیونکہ اس نے تعریف ہے نا جو اس نے حسن ہے اس نے ہر چیز اپنی ہے وہ ہر چیز کی خود تکلیف کرنے والا نعت سرور دو جہاں میرے آقا محمد مصطفیٰ نور خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مگر چند روپیاں تہاڈی پیشے خدمت کرنے ہاں بے شک میرا سونا کملی والا رب تعالیٰ ساڑے واسطے رحمت العالمین بنا کے بھیجے پورے جہان واسطے رحمت چاہے وہ کافر ہے چاہے مسلمان ہے کافر اگر مستفید نہیں ہونا تو اس کی مرضی سی لیکن سرکار نے صداقت سرکار نے سچائی جڑی ہے وہ کافر بھی مننے سے غیر مذہبی بڑیاں شانہ والا نبی تاہا والا نبی واللیل زلفہ والا نبی ودوہا چہرے والا نبی او دی ساگر کی کرسی تعریف جس نو رب کول بٹھا کے تکدائے جنہ کی رب خود کھلانا پلانا تو پچھے گالی ختم ہو جانی انہوں نے تعریف صرف خدا پاک سمجھ سکے لیکن پھر بھی بڑی عاجزی نال بڑی انکساری نال سرکار نے مدہ بیان کرنے ہاں شاید انہاں رحمان کریمانی بارگاہ کے ساڑے لفظ قبول ہو جان ساڑی مغفرت نظریہ بن جان اللہ پاک ساڑا سنانا اور تسانا سننا قبول فرمان جان سرکار نے امتیاں خوش قسمتیاں خوش قسمتاں کہ اتنی سونی سرکار نے امتیاں سنانا
ملي ميتاليكو جانا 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 جانا
ਕੁਆਲਿਟੀ ਆਈ ਜਰ ਦੇ ਮਹਿਲ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਫੁੱਦੀ ਤਕਬਰ ਦੀ ਢਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਆ ਜਣਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਸੰਗ ਮੋਹਤਰਮ ਕਾਬਲੇ ਕਦਰ ਇਸਤੇ ਮਾਫ ਚੇਅਰਮੈਨ ਅਰਸ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਸਾੜੀ ਮਹਿਫਲ ਦੀ ਰੌਣਕ ਔਰ ਸਾਰੇ ਤੁਸਾਂ ਸਭਾਨਾ ਨਜ਼ਰ ਉਹ ਫੇਰੇ ਅਚਰ ਤੇ ਕਬਰ ਨੂੰ ਕੀ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਫੇਰੇ چین آپ سے ہے یا رسول اللہ قرار آپ سے ہے زندگی کی بہار آپ سے ہے یوں تو دنیا میں ہے یوں تو دنیا میں ہے یوں تو دنیا میں ہے حسیلہ کھوں کیا کروں مجھ کو پیار آپ سے ہے شہر مدینے ترجمة نانسي قنقر.
اظہار I'm so wrong.